اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حاضرین و ناظرین و سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امہ چینل پہ ایک بار پھر سرکار کے جشن ولادت کے حوالے سے یہ بہت خوبصورت محفل برپا ہے، اور علماء کا، نعتخوانوں کا اور مشائخ کا الحمدللہ برکتوں والا اجتماع یہاں موجود ہے۔ وقت تھوڑا ہے، اور میں اپنے وقت میں جو مجھے جلالی صاحب نے فرما دیا ہے میرے کان میں، میں انشاءاللہ پیش کروں گا۔ بزرگوں کا کلام بھی پیش کرنا ہے، کیونکہ بزرگوں کے بغیر تو ہمارا گزارا ہی نہیں ہے، تو انشاءاللہ ایک اپنا کلام بھی لکھا ہوا پیش کروں گا، اور بزرگوں کا بھی محبت سے حضور کی بارگاہ میں، جو یہاں اس حال میں بیٹھے ہیں اور جو لاکھوں لوگ باہر دیکھ رہے ہیں، مل کے حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے۔ پڑھیے، صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا آپ کی ذات ہے جسے ذات کہیں، آپ کی بات ہے وہ بات جسے بات کہیں، ہم منا جسے رات کہیں، آج کی رات ہے وہ رات جسے رات کہیں۔ پڑھیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ۔ میں بزرگوں کے کلام سے آغاز کرتا ہوں، نعت میں بھی لکھتا ہوں اور رضوی صاحب نعت حضرت علامہ طیب صاحب بھی لکھتے ہیں، لیکن ایک نعت تاجدار گولڑا نے لکھی، اور وہ نعت کیسی نعت ہے جو رسول اللہ کا چہرہ دیکھ دیکھ کے لکھی گئی۔ میں حضور اعلیٰ گولڑوی پیر سید میر علی شاہ صاحب کے کلام سے آغاز کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ جو تضمین لکھی چراغ گولڑا حضرت پیر نصیر الدین نصیر نور اللہ مرکزہ نے، وہ پیش کرتا ہوں۔ فرقت دی رات لمبیری ہے، چلی غم دی لال ہنیری ہے، ربا وصل دے وچے کی دیری ہے، اج سکم تیرا دی ودھیری ہے، کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے، لولوں وچ شوق چنگے اجنینا لائیاں کیوں جھڑیاں،
ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਵਧੇਰੀ ਏ। ਕਿਉਂਕਿ ਬਜ਼ੁਰਗੋਂ ਕਾ ਕਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਬਜ਼ੁਰਗੋਂ ਕੀ ਖੁਸੂਸੀ ਤਵੱਜੋ ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਔਰ ਯੇ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਔਰ ਇਨ੍ਹੀ ਉਲਾਮਾ ਬਜ਼ੁਰਗੋਂ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ। ਅਤੈਫੋ ਸਰਾ ਮਿਲ ਤਲਅਤਹੀ ਵਸ਼ਜ਼ਵੋ ਬਦਾਮਿਉਂ ਵਫਰਤਹੀ ਫਸਾ ਕਰ ਤੋਹਨਾ ਮਿਨ ਨਜ਼ਰਤਹੀ ਨੈਨਾ ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਸਿਰ ਚੜੀਆਂ ਫਸਾ ਕਰ ਤੋਹਨਾ ਮਿਲ ਨਜ਼ਰਤਹੀ ਐਨੂੰ ਹਸਤੀ ਦਾ ਉਨਵਾਨਾ ਖਾ ਰੱਬ ਸੱਚੇ ਦੀਪੁਰ ਹਾਲਾ ਖਾਂ ਯਾ ਅੱਖੀਆਂ ਦਾ ਕੁਰਆਨਾ ਖਾਂ ਇਸ ਸੂਰਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਖਾਂ ਜਾਣਾ ਖਾਂ ਕੇ ਜਾਣੇ ਜਹਾਨਾ ਖਾਂ ਸੱਚ ਆਖਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾਂ ਜਿਸ ਸ਼ਾਨ ਤੋਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਸਭ ਬਣੀਆਂ ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਵਧੇਰੀ ਕਿ ਜਿੰਨੋ ਬਸ਼ਰ ਕੀ ਸ਼ਾਹ ਗਦਾ ਡਿੱਠੀ ਜਿਸ ਵੀ ਨਸੀਰ ਓ ਸ਼ਾਨ ਖੁਦਾ ਉੱਡੇ ਹੋਸ਼ ਤੇ ਮੂੰਹੋਂ ਬੋਲ ਉੱਠਿਆ ਕਿਆ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾ ਅਜਮਲ ਕਾ ਮਾ ਅਹਸਨ ਕਾ ਮਾ ਅਕਮਲ ਕਾ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਸਲਾ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਸਲਾ ਗੁਸਤਾਖ ਅੱਖੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾਇੜੀਆਂ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਸਲਾ ਆ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਸਲਾ। ਔਰ ਜਬ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਸਲਾਹ ਕੀ ਬਾਤ ਆ ਜਾਏ ਕਾਰੀ ਜਾਵੇਦ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਭਾਈ ਇਫਤਖਾਰ ਰਿਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਤੋ ਫਿਰ ਹਮੇ ਕਹਿਣਾ ਪੜਤਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਇੱਕ ਨਾਤ ਜੋ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਕਾਰੀ ਸ਼ਾਹਿਦ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਸੁਣਾਏਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੋ ਵੀ ਸੁਣਾਏਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਚੂੰਕਿ ਮੈਨੇ ਲਿਖਾ ਇਹ ਕਲਾਮ ਪਹਿਲਾ ਇਸਤਿਹਕਾਕ ਮੇਰਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਸੁਣਾਉਂ ਤੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੀ ਬਾਰਗਾਹ ਜਹਾਂ ਦਿਲ ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਈ ਜਾਤੀ ਹੈ ਗਰ ਤੁਮ ਨਾ ਸੁਣੋਗੇ ਤੋ ਮੇਰੀ ਕੌਣ ਸੁਨੇਗਾ ਗਰ ਤੁਮ ਨਾ ਸੁਣੋਗੇ ਤੋ ਮੇਰੀ ਤੁਮ ਨਾ ਕਰੋਗੇ ਤੋ ਕਰਮ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ ਹਾਲ ਦਿਲ ਕਿਸ ਕੋ ਸੁਣਾਏ ਆਪ ਕੇ ਹੋਤੇ ਹੋਏ ਹਾਲ ਦਿਲ ਕਿਸ ਕੋ ਹਾਲ ਦਿਲ ਕੇ
محشر کے دل شاہوں نے محبوبی دکھائی جائے گی محشر کے دل وہاں کون دیکھے گا خطائیں آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے اور اپنا جینا اپنا مرنا اسی چوکھٹ پہ ہے ہم کہاں سرکار جائیں ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے اور کہہ فیہم آپ سے سونیا کیوں انہیں دوں میں سزا کیوں انہیں دوں میں سزا آپ کے اپنا حال دل جسے کہیں زخم دل کے اس کو دکھائیں زخم دل کے اس کو دکھائیں آپ کے دو شعر اپنے لکھی ہوئی نعتوں کے مشہور نعتوں کے اور شفیق بھائی صاحب جی ان کی بھی فرمائش اور بہت سارے نوجوانوں کی بھی تو پیش کرتا ہوں اپنی لکھی ہوئی دو نعتیں جو ماشاءاللہ یہاں بھی اور پوری دنیا میں الحمدللہ بڑی معروف ہوئیں اور سب شامل ہو جائیں یہ میرے ساتھ مل کے حضور کی بارگاہ میں اپنی حاضری لگوا لیں بات کرتے ہیں حضور کی گلی کے ٹکڑوں کی میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے ابو بکر یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ ابو بکر عمر عثمان
طالب نے ابھی طالب ابو بکر عمر عثمان علی ابن ابی طالب لٹاتے ہیں یہ دنیا میں صدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے پڑی ہے کیا پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں کھلاتا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میرے مولا آج کی رات اس سے بڑی دعا میرے پاس اور کوئی نہیں ہے میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے میری نسلوں کو بھی کرنا عطا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے تیرا دامن کبھی الطاف خالی رہ نہیں سکتا تیرا دامن کبھی الطاف خالی سکتا کہ دیتے ہیں تجھے آلے ابا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے ایک کلام کے اور چند شعر اور کہ شفیق صاحب کی اور بہت سارے دوستوں کی فرمائش ہے مشہور نعت لکھی ہوئی دو تین شعر پیش کرتا ہوں کنڈے مقرر کے طور پہ اس چینل پہ بہت پڑھی گئی وہ نعت نعت سرکار کی سبحان اللہ پڑھتا ہوں میں تیرا نام وسیلہ ہے میرا ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے اور یہ سنا ہے یہ سنا ہے کہ بہت گور اندھیری ہوگی یہ سنا ہے کہ بہت گور اندھیری
قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت اور ان کو مختار بنایا ہے میرے اللہ نے کہ خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے بابا کی اجازت سید دادا بیٹھے ہوئے ہیں اور میں سید دادوں کی بارگاہ میں ان کا سہارا لے کے ایک شیر علی بیت اطہار کی بارگاہ میں پیش کروں کہ ہے یہی اجر رسالت ہو مودت ان سے کہ کبھی ایمان نامکمل ہوگا جب تلک آل محمد سے نہ الفت ہوگی اور دو جہاں میں اسے پھر کون بنا رسوا سر محشر وہ جسے ہوگا رسوا سر محشر وہ جسے سید زہرا کے بچوں سے عداوت حشر کا دل سبحان اللہ سبحان اللہ ابو جلالی صاحب اس نعت کا مرکزی شعر ہے یہ حشر کا دل بھی عجب دیکھنے والا جب دیکھنے والا ہوگا کہ زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے پھر قیامت پہلے کا شعر اور حضور کے جشن کے حوالے سے کہ تیرا آنا تیرا آنا تیرا آنا تیرا آنا تو ہے احسان خدا مومن پر کہ جس کی نبیوں نے دعائیں مانگی جس کی نبیوں نے دعائیں مانگی کتنی پر نور تیری صبح ہے ولادت میرا دامن
دامن تو گناہوں سے بھرا ہے الطاف، میرا دامن یا رسول اللہ، میرے مدنی میرے مکی میرے مل جا میرے سہنا میرے آقا میرے داتا یا رسول اللہ، میرا دامن یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، میرا دامن یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا حبیبی، میرا دامن تو گناہوں سے بھرا پر ایک سہارا ہے کہ ہم تیرے ہیں، ایک سہارا ہے کہ ہم تیرے ہیں، اسی نسبت سے سرے شفاعت ہوگی، ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی، اسی نام سے راحت ہو